اس کتاب کا ایک ہلو اس کتاب کا ایک حصہ یاد رفتگاں کے ساتھ منسوب ہے، تو اپنے استاد محترم جناب حافظ منور حسین سرمد صاحب کی حاضری لگوانے کے لیے، وہ اس وقت ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، چند اشعار صرف ان کے پیش کروں گا، دو تین اشعار عرض کیا ہے کہ حاکِ طیبہ کو میرے سر پہ جو ڈالا جائے، حاکِ طیبہ کو میرے سر پہ جو ڈالا جائے، فرش سے عرش تلک نور کا حال آ جائے، حاکِ طیبہ کو میرے سر پہ جو ڈالا جائے، فرش سے عرش تلک نور کا حال آ جائے، اور قافلے جب بھی چلیں سوئے مدینہ کا، قلبِ بیتاب کو کس طور سنبھالا جائے، اور پھر تو ہر سمت سے انوار کی بارش ہوگی، خود کو سرکار کی سیرت میں جو ڈھالا جائے۔